अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह सब खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज हम हमारा सूरह बकरा की तफसीर कंटिन्यू करेंगे, आयत नंबर 40 टू 46 जी। तो आज आयत नंबर 40 से हम स्टार्ट करते हैं। चलिए दुआ के साथ स्टार्ट करते हैं। नहमदहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना, आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन व क़ल्बन ख़ाशिअन, आमीन या रब्बल आलमीन। जी, तो हम स्टार्ट करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 40 से। ठीक है। या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, उज़कुरू याद करो, नेमती मेरी नेमत को, अल्लती वो जो, अनअमतु इनाम की मैंने, अलैकुम तुम पर, वअफ़ू और पूरा करो, बिअहदी मेरे अहद को, ऊफ़ी मैं पूरा करूँगा, बिअहदिकुम तुम्हारे अहद को, व इय्याया और सिर्फ मुझसे ही, फ़रहबून बस डरो मुझसे। तो यहाँ पर बनी इसराइल का वाक़या स्टार्ट हो रहा है। बनी इसराइल हमसे पहले उम्मत मुस्लिमा थी। ठीक है। बनी इसराइल हमसे पहले जो उम्मत थी जिसको अल्लाह ताला ने किताब दी थी, नबी भेजे थे, तो वो उम्मत से खिताब किया जा रहा है। तो अब हमको उन लोगों का पीछे बताया जा रहा है कि हमारे लिए भी इसमें लेसन है कि पीछे की जो हमसे पहले वाली उम्मत है उसको हम देख के लेसन लेके मतलब वो कैसी थी, क्या उन्होंने किया, क्या ख़राबियाँ उन्होंने की जिससे हमें बचना चाहिए, क्या अल्लाह की नाफरमानियाँ की, ये सब चीज़ें अल्लाह ताला यहाँ पर बताएंगे और हमारे लिए इसमें लेसन है। हम इसे रिलेट करके अपने बारे में सोचें कि हम क्या कर रहे हैं। ठीक है। तो अल्लाह ताला देखिए बनी इसराइल किसका नाम है? हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का, हज़रत इब्राहीम के ये पोतरे हैं। ठीक है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम। तो याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था इसराइल याकूब अलैहिस्सलाम का नसब था। तो याकूब अलैहिस्सलाम के नस्ल से जो उनके बेटे, उनके नस्ल जो आगे चली ना, याकूब अलैहिस्सलाम नबी थे, उसके बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम नबी, तो उसके आगे जो भी नस्ल चली उनको बनी इसराइल मतलब बेटे, याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे, उनकी नस्ल का लक़ब है ये बनी इसराइल। ठीक है। तो ये हमने देख लिया। और इब्रानी ज़बान में जो इसराइल का मीनिंग है वो क्या है? अल्लाह का बंदा। जैसे अब्दुल्ला है ना अरबी में, वैसे ही इब्रानी ज़बान में इसराइल का मीनिंग है अल्लाह का बंदा। ठीक है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला उन लोगों को याद दिला रहे, नेमत को याद करो बोल रहे। तो किसी को भी नसीहत करने का ये बेहतरीन अंदाज़ अल्लाह ताला सिखा रहे कि उनको तवज्जो दिलाना चाहिए, किससे? कि अल्लाह की नेमतें याद करो बोल के अल्लाह ताला नेमतें याद करवा रहे हैं इसके ज़रिए कि इंसान तवज्जो करे और अल्लाह की बात को सुने, समझे कि अल्लाह की कितनी ज़्यादा नेमतें हैं। तो इससे अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि मेरी नेमतें याद करो। कौन सी नेमतें? जो अल्लाह ने उन पर की थी, वो जो इनाम की मैंने तुम पर। तो इन पे क्या क्या अल्लाह ताला ने नेमत की थी बनी इसराइल पर? इनके अंदर नबियों को भेजा, नबियों का सिलसिला जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम से स्टार्ट हुआ, तो उसके बाद पूरी नबूवत अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पूरी नबूवत जो नबियाँ आए ना, तो बनी इसराइल में से अल्लाह ताला नबियों को भेजे। ठीक है। तो सबसे बड़ी जो नेमत है अल्लाह की, वो दीन है, अल्लाह का दीन है, अल्लाह ताला के नबी पैगंबर, अल्लाह ताला का इंसानों का कनेक्शन अपने रब से, ये सबसे बड़ी नेमत है जो उनको मिली थी। ठीक है। तो इंसान अल्लाह से डायरेक्ट कनेक्ट नहीं कर सकते, तो नबियों के ज़रिए अल्लाह ताला नबियों को वही भेजकर इंसानों और अल्लाह का ताल्लुक़ और अल्लाह के हम क़रीब हुए, अल्लाह को जाने हम। ठीक है। क्योंकि अल्लाह ताला ने हमारे लिए, हमने पढ़ा था ना, आदम अलैहिस्सलाम को जब भेजे थे तो अल्लाह ताला ने कहा था मेरी तरफ से वापस हिदायत आएंगी। तो अल्लाह ताला ये हिदायत भेजते रहे मुसलसल आदम अलैहिस्सलाम से आखिरी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक किताबें नबियों को के लोगों को। क्योंकि अल्लाह ताला नज़र नहीं आते ना, हम बार बार अल्लाह को भूल जाते हैं।
تو نبی آ کے یاد دہانی کراتے ہیں، ہمارا مقصد بتاتے ہیں زندگی کا، ہمارے کو پھر کہاں جانا ہے، اللہ کی طرف واپس جانا ہے، جواب دہی کا احساس، اور اپنے غلط اعمالوں سے غلط اعمالوں سے بچنے کی وہ نصیحت کرتے ہیں نبی آ کے۔ تو اللہ تعالیٰ وقتاً وقتاً نبیوں کو، کتابوں کو بھیجتے گئے ان کے پاس، ٹھیک ہے۔ تو یہ سب سے بڑی نعمت ہے۔ تو یہاں پر یہود اور نصارہ، مطلب جو کرسچنس اور جوز ہیں نا، ان سے خطاب کرے اللہ تعالیٰ۔ یہ اللہ کے رسول کا ان کو معلوم تھا، ان کی کتابوں میں اللہ کے رسول کی پوری نشانیاں تھی، اور وہ مدینہ میں تھے، یہود اور نصارہ کچھ مدینہ میں تھے، کیونکہ ان کے بک سے ان کو پتہ چلا کہ آخری نبی ہجرت کر کے مدینہ آنے والا ہے بلکہ۔ تو ان لوگ کیا کریں، وہاں پر ان کا ویٹ کر رہے تھے، نبی کا آخری رسول کا ان لوگ وہاں پر ویٹ کر رہے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ ان سے ہی خطاب کر رہے ہیں کہ میری نعمتوں کو یاد کرو جو میں نے تم پہ کی تھی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر نعمتوں کو جب ہم یاد کریں تو پہلے کیا کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے، ہمارے کو دل سے یاد کرنا چاہیے کہ کیا کیا ہمارے کو ملا ہے۔ شکر گزاری اس سے ہی پیدا ہوتی ہے، ہم گریٹفل ہوتے ہیں۔ تو پہلے دیکھنا چاہیے کہ ہمارے کو نعمتیں کیا ملی، دل سے اس کا احساس کرنا چاہیے۔ سیکنڈ، زبان سے اس کا اقرار کرنا چاہیے، جو جو ہمارے کو ملا ہے اس کو ذکر کرنا چاہیے، اس کا اللہ کا شکر ادا زبان سے کرنا چاہیے۔ پہلے دل سے، پہلے اس نعمتوں کو سمجھ کے، اس کو انڈرسٹینڈ کر کے دل سے اس کو ایکسیپٹ کرنا، پھر اس کے بعد زبان سے اس کا شکر ادا کرنا اللہ کا، اور اس کا اظہار کرنا، اور تیسرا اپنے عمل سے شکر گزار ہونا۔ تو شکر گزاری میں یہ 3 چیزیں بھی آ جاتی ہیں۔ تو ان لوگوں کو جو اللہ تعالیٰ نے نعمت دی تھی کہ ان کے اندر نبوت، اللہ کا کلام ان کے اندر آیا، اور ان کو بہت سارے نبیوں کو ان کی نسل میں سے اللہ تعالیٰ بھیجتے گئے، ٹھیک ہے۔ اور دینی ان لوگوں کو بہت زیادہ نعمتیں ملی، نبی، رسول، کتابیں اللہ تعالیٰ کے، یہ سب چیزیں۔ اور دنیا کی طرف سے ان کو کیا ہوئے، بادشاہت بھی ان کو دی گئی، بادشاہت دی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرعون سے انہیں بچایا، اور اس کے علاوہ من و سلوہ، فرعون سے جب اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو نجات دی، موسیٰ علیہ السلام بھی بنی اسرائیل کی نسل سے تھے، تو موسیٰ علیہ السلام کو نجات دی۔ من و سلوہ، آسمان سے ان کا کھانا، رزق جو ڈائریکٹ آسمان سے من و سلوہ اتارا۔ ان کے پاس گھر نہیں تھا، فرعون کے پاس سے جب آئے تھے نا تو پھر گھر نہیں تھا، تو اللہ تعالیٰ بادل سے ان کو سایہ کرے تھے، اور مختلف دنیا کی بھی نعمتیں ان کو عطا کی تھی، اللہ تعالیٰ نے بادشاہت دی تھی، تو یہ سب نعمتیں عطا فرمائی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ کیا بول رہا ہے، میری نعمتوں کو یاد کرو جو میں نے تم پہ کی تھی۔ اور انسان جو بھی دیکھے، ہم سب سانس پہلے اپنے ماں کے پیٹ سے آخری سانس تک اللہ کے محتاج اور نعمتوں میں ہم ڈوبے ہوئے ہیں۔ بس ہمارے کو کیا کرنا ہے، اپنے اوپر دیکھنا ہے کہ ہمارے کو ملا کیا ہے۔ تو اللہ کی نعمت ہے، تو اللہ تعالیٰ کیا بول رہے ہیں کہ میرے عہد کو پورا کرو، میں تمہارے عہد کو پورا کروں گا۔ تو یہ کیا ہے، 2 طرفہ ریلیشن شپ ہے۔ اگر ہمارے کو اللہ تعالیٰ کچھ، مطلب ہمارے کو اللہ سے محبت اب چاہیے، اللہ کے انعامات چاہیے، ہم دعائیں کرتے ہیں، تو ہمارے لیے بھی کیا ضروری ہے، جب ہم اللہ سے کچھ چاہ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہ رہے ہیں وہ بھی کرنا ضروری ہے۔ تو یہ 2 طرفہ ریلیشن شپ ہے اللہ کا اور ہمارا، ایک طرفہ نہیں کہ بس صرف اللہ سے لیتے جائیں اور اللہ کی نافرمانی کریں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ وہ ایایا، اور صرف مجھ سے ہی فرحبون، پس ڈرو مجھ سے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر ان لوگوں کو کیا تھا، کتاب میں بتایا گیا تھا کہ آخری نبی آنے والے ہیں، ان کو ماننا اور ان کی مدد کرنا بلکہ ان کو بتایا گیا۔ تو اللہ تعالیٰ بولے وہ وعدہ جو عہد کرے تھے نا وہ پورا کرو، اللہ اپنے عہد پورا کریں گا، اللہ اپنے تمہارے کو وہ کریں گا، انعامات سے نوازیں گے اللہ تعالیٰ۔ اور اللہ تعالیٰ کیا بول رہے، ان کے جو علماء تھے نا، ان کے جو لیڈرز تھے، ریلیجیس لیڈرز تھے، ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ بول رہے کہ تم لوگ صرف مجھ ہی سے ڈرو، کیونکہ ان لوگوں کو جب اللہ کے رسول آئے نا، ان لوگوں کو یہ ڈر ہو گیا، یہ تو ہمارے نسل میں سے نہیں ہے، انہوں تو یہودی اور مطلب کرسچن یا جوز نہیں ہے، انہوں تو عرب میں سے اللہ تعالیٰ اٹھا دیے نبی، آخری نبی، بلکہ ان لوگوں کو کیا ہو گیا، ضد آ گئی، ضد آ کے اب لوگوں کیا بولیں گے کہ مطلب ہمارے پاس سے لیڈرشپ چلے جا رہی، بلکہ ان لوگوں کو خوف ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ کیا بول رہے، لوگوں سے مت ڈرو، صرف مجھ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ کا جو وعدہ ہے وہ پورا کرو، اور اللہ بھی اپنا وعدہ پورا کریں گے، بول رہے۔ آگے آیت نمبر 41 میں اللہ تعالیٰ وہ فرما رہے ہیں، وَآمِنُوا، اور ایمان لاؤ، بما، اس پر جو انزلتو، نازل کیا میں نے، مصدقاً، جو تصدیق کرنے والا ہے، بما، اس کے لیے جو معکم، تمہارے پاس ہے۔
تو اللہ تعالیٰ بولو جو بھی میں نے نازل کیا، قرآن جو اللہ نے نازل کیا اس پر ایمان لاؤ. وہ قرآن کیا کرتا ہے؟ تصدیق کرتا ہے، صحیح بتاتا ہے، اور پہلے کی کتابوں کی کیا کرتا ہے؟ تصدیق کرتا ہے ان کو. ٹھیک ہے، قرآن میں ہے نا اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے اب تک کتابیں بھیجے رسول، تو یہ کیا کر رہا؟ پچھلی کتابوں کی، نبیوں کی تصدیق کر رہا. ٹھیک ہے، اور کیا بول رہے؟ جو تمہارے پاس ہے وہ کتابوں کی قرآن تصدیق کرتا ہے، تم اس پہ ایمان لاؤ. ولا اور نہ تکونو، تم ہو جاؤ اولا سب سے پہلے، کافرین انکار کرنے والے بھی اس کا. تم سب سے پہلے انکار کرنے والے مت ہو جاؤ. مطلب تم کو معلوم ہے، تمہاری کتابوں میں لکھے ہوا ہے، یہ بات کا سب علم ہے. علم کے بعد بھی لوگوں سے ڈر کے، اپنے عہدہ جانے کے ڈر سے، اسٹیٹس جانے کے ڈر سے اس کو جھٹلاؤ، کا انکار مت کرو اس کا، بول رہے اللہ تعالیٰ. اور اس کا انکار کرنے میں جلدی مت کرو. بھی اس کا، ولا اور نہ تشترو تم لو، ولا اور نہ تشترو تم لو بھی آیاتی، میری آیات کے بدلے، سمنن قیمت، قلیلاً تھوڑی، و ایایا اور صرف مجھی سے، فتقون پس ڈرو. ٹھیک ہے، فتقون پس ڈرو مجھ سے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر بول رہے کہ میری آیات کے بدلے، وہ علماء تھے نا، علماء کیا کرتے تھے بنی اسرائیل کے پہلے، کہ مطلب اللہ تعالیٰ کی کتاب ان کے پاس تھی، تو لوگ آتے تھے نا کہ مسئلہ پوچھنے، تو تھوڑے پیسے والے لوگ آ کے پوچھے کچھ غلط چیز کو بھی، اللہ کیا کرتے تھے؟ حلال کو حرام بنا دیتے تھے، حرام کو حلال. ابھی بھی ہوتا ہے نا کہ مطلب انٹرسٹ ہے، جو سود ہے وہ حرام ہے، تو لوگ کیا کرتے؟ پیسے والے جا کے علماء کو پیسے کھلائے، مطلب پیسے دیے، تو بعض جنے جو رہتے نا انہوں کیا کرتے؟ اللہ کے اگینسٹ فتویٰ دے دیتے کہ لے سکتے آپ، انٹرسٹ بھی لے سکتے ہو، کر سکتے بول کے. تو ویسے چلا کیا کرتے تھے؟ جو بھی اللہ کے احکامات کو بدل دیتے تھے، اللہ کی آیات کے بدلے، مطلب لوگوں سے رشوت لے کے آیات کو چینج کر دیتے، حرام چیز کو حلال بنا دیتے تھے، غلط چیزوں کو بھی اجازت دے دیتے تھے. تو یہ کیا ہے؟ اللہ کی آیات کو بیچنا ہے. تو اللہ تعالیٰ احکام قرآن میں ایک چیز بتا رہے، تو اپن کیا کر رہے کہ مطلب لوگوں مرے کہ آپ اس کو حلال کر دیجئے ہمارے لیے، ہم اتنے پیسے دیں گے، تو پیسوں کے بدلے حرام چیز کو بھی حلال بنا دے، ویسا کرتے تھے لوگ. تو اللہ تعالیٰ بول رہا ویسا مت کرو، خالی تھوڑی قیمت مت لو اللہ کی آیات کے بدلے. پوری دنیا بھی اگر دے دی جائے تو اللہ کے پاس جو ہے اس کے مقابلے میں بہت تھوڑا ہے، جو آخرت میں اللہ تعالیٰ رکھی ہے. جو دنیا میں اللہ کے پاس جو ہے اور انسانوں کا نہ ہے، اس کا کچھ کمپیریزن ہی نہیں ہے. تو اللہ بول رہے کہ ایسا مت کرو اللہ کی آیت کو، اور وہی آئے، اور صرف مجھی سے ڈرو، بول رہے اللہ تعالیٰ کہ انسانوں سے ڈر کے ان کے اس میں آ کے تم لوگ اللہ کے احکامات کو توڑو، بدلو مت. 2 بار آگے دیکھا آیت نمبر 40 میں بھی اللہ تعالیٰ لاسٹ میں بول رہے مجھ سے ڈرو، اور اس میں بھی 41 میں بھی آیا اللہ بول رہے کہ مجھ سے ڈرو، کیونکہ اللہ سے بچ کے ہم کہیں جانے والے نہیں ہیں. دنیا میں کچھ بھی ہو جائے، اللہ تعالیٰ نافرمانی کر کے کہیں بھی بچ کے جانے والے نہیں ہیں. مر کے پھر اللہ کا نہیں جانا ہے، جواب دینا ہے جب. تو اللہ تعالیٰ ہم کو بتا رہے اس میں. اور آگے اللہ تعالیٰ 42 میں بول رہے ہیں ولا اور نہ تلبسو، تم ملاؤ الحق، حق کو، بالباطل، ساتھ باطل کے، وتکتموا اور نہ تم چھپاؤ، الحق، حق کو، وانتم حالانکہ تم تعلمون، تم علم رکھتے ہو. تو اللہ تعالیٰ بول رہے تمہیں کو حق معلوم ہے کہ اللہ کے رسول سچے ہیں، نبی سچے ہیں، قرآن سچا ہے، تو اس کو کیا کرو تم مطلب حق اور باطل کو بدلو نکو، ملاؤ نکو، حق اور باطل کو ملاؤ مت، اور حق کو چھپاؤ بھی مت، اور نہ تم چھپاؤ حق کو. حق معلوم ہے ان کو، کلیئر ان کی کتابوں میں لکھے ہوا ہے حق کیا ہے، بلکہ قرآن سچا ہے، سب معلوم تھا ان لوگوں کو، مگر ضد، ہر درمی جانتے ہوئے بھی کیا کرے ان لوگ اللہ کے رسول کا انکار کرے. اور حق اور باطل کو کیسا ملاتے تھے؟ اور لوگ بولتے تھے کہ یہ ہمارے لیے نہیں ہے، خالی مطلب عربوں کے لیے یہ نبی آئے ہوئے ہیں، بلکہ ایسا باتوں میں مطلب چینج کر دیتے تھے، حق کو بھی مطلب باطل کے ساتھ ملا لیتے تھے. تو اللہ تعالیٰ بولے ایسا مت کرو، تمہارے پاس علم ہے پورا، تو بھی تم حق اور باطل کو مت ملاؤ. آیت نمبر 43 میں بول رہے ہیں وقیمو، اور قائم کرو، صلاۃ، نماز، وآتو، اور ادا کرو، زکوٰۃ، زکوٰۃ، ورکعو، اور رکوع کرو، مع راکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو بول رہے. تو اس میں کیا بول رہے اللہ تعالیٰ؟ قائم کرو، اللہ کے واسطے نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو. اور اس میں ہم کو نماز کی فضیلت پتہ چل رہی کہ نماز قائم کرنا اور
ज़कात अदा करना, और वर्कऊ मार राकीन मतलब रुकू करने वालों के साथ रुकू करना, मतलब बाजमात नमाज पढ़ना। मर्दों के लिए अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ किया कि वो नमाज़ों को बाजमात मस्जिद में एक जमात के साथ पढ़ें। तो यहाँ पर वही बताया जा रहा है कि मतलब हक़ और बातिल को मिलाओ मत, नमाज क़ायम करो अल्लाह के लिए, और अल्लाह के लिए ज़कात अता करो, और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। व अतअमुरूना, क्या तुम हुक्म देते हो, नासा लोगों को, बिलबिर्री नेकी का, व तंसौना और तुम भूल जाते हो, अनफुसकुम अपने नफ्सों को, और तुम हालांकि तुम ततलूना तुम तिलावत करते हो, अलकिताबा किताब की, अफला क्या फिर नहीं, ताक़िलून तुम अक़ल से काम लेते। तो अल्लाह ताला क्या बोल रहे हैं, क्या तुम हुक्म देते हो। तो उन लोगों के ही मतलब उल्मा से खिताब है, मगर हर आयत में मतलब अपने लिए भी लेसन है कि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। जो हक़ है, जो अल्लाह का कलाम है, उसको किसी के डर से छुपाना, बदलना, या उससे डर के लोगों की पसंद की बातें बोलना शुरू कर देना, लोगों के इन्फ्लुएंस में आके रहे तो बहुत अमीर है, वो तो इन्फ्लुएंस वाले हैं, उनके सामने कैसा बोलना, बल्कि हक़ और बातिल को मिलाना हमको नहीं चाहिए। और उसके बाद अल्लाह ताला बोल रहे क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो, नेकी करने का हुक्म देते हो, और अपने आप को भूल जाते हो, हालांकि तुम तिलावत करते हो किताब की। क्या तुम अक़ल से काम नहीं लेते, अक़ल इस्तेमाल नहीं करते, कि लोगों को तो बोलते हो अल्लाह के खरीद, उनके जो उल्मा थे ना, उन्होंने तो बोलते थे अल्लाह की बात मानो, ये करो, अल्लाह ताला की नेकी का हुक्म देते थे, मगर जब अपनी बारी आई तो क्या करे, वो हक़ को कबूल नहीं करे, अल्लाह के रसूल को कबूल नहीं करे। ठीक है, अपनी बारी आई तो उसको हक़ को कबूल नहीं करे। अल्लाह ताला क्या बोला, तुम तो तिलावत करते हो कुरान, मतलब जो किताब है ना, जो तौरात उनके पास थी, इंजील थी, अल्लाह की पहले की किताबें, तो उसकी तिलावत भी करते हो तुम, करके फिर लोगों को भी नेकी का हुक्म देते, अपने आप को भूल जाते। अपन वो नेकी अल्लाह की बात नहीं मान रहे तो अपने आप को भूल जाते। क्या तुम अक़ल से काम नहीं लेते। तो हमारे लिए भी लेसन है कि हम दूसरों को भी, दो फ़राइज़ है हमारे, कि नेकी खुद भी करें और उसको लोगों को भी नेकी का हुक्म दें। खाली नेकी का बोलते जाना, खुद नहीं करना, ये भी गलत है, और खाली अपन नेकी करना और लोगों को नेकी का हुक्म नहीं देना, लोगों को अच्छे अच्छे कामों के लिए मोटिवेट नहीं करना, ये भी गलत है। तो दो चीज़ें भी ज़रूरी है कि खुद भी नेकी करें और लोगों को नेकी पे मोटिवेट करें, उसको इंकरेज करें नेकी करने पर। ठीक है, आगे आयत नंबर 45 में अल्लाह ताला कहते हैं, वस्तईन और मदद तलब करो, बिसब्री साथ सबर, वसलाती और नमाज के, इन्नहा बेशक वो, लकबीरतुन अलबत्ता बड़ी भारी है, इल्ला मगर अला ऊपर अलख़ाशिईन खुशू करने वालों के। तो अल्लाह ताला कह रहा है अल्लाह की मदद चाहो किससे, सब्र करके, पेशेंस से सब्र करके, और क्या, नमाज के ज़रिए अल्लाह की मदद चाहो। ठीक है, रिएक्टिव नहीं होना, कुछ भी चीज़ आई तो क्या करना, अपने आप को पहले संभालना, सब्र करना, अपने आप पे कंट्रोल रख के फिर क्या करना, नमाज अल्लाह के आगे झुक के अल्लाह से मदद चाहना। तो ये दो चीज़ें हमारे लिए भी इम्पॉर्टेंट है। जब भी मुश्किल आए तो कैसा अल्लाह की मदद चाहना है, सब्र और नमाज के ज़रिए। तो अल्लाह ताला बोल रहे ये दो चीज़ें, सब्र करना और नमाज पढ़ना बड़ी भारी चीज़ है, मगर किसके लिए भारी नहीं है, ये खुशू करने वालों के लिए, अल्लाह ताला के आगे झुकने वालों के लिए। खुशू का आगे भी अल्लाह ताला बताते हैं आयत में, अल्लज़ीना वो जो यज़ुन्नूना यकीन रखते हैं, अन्नहुम बेशक वो मुलाक़ू मुलाकात करने वाले हैं, रब्बिहिम अपने रब से, और अन्नहुम और बेशक वो इलैही तरफ उसी के, राजिऊन लौटने वाले हैं। तो अल्लाह ताला क्या बोल रहा है, खुशू किसके अंदर रहता, जिसको ये यकीन रहता कि अल्लाह से मुलाकात करना है। जो भी ये नेमतें अल्लाह ताला दे के मेरे को दुनिया में भेजे, ये एक इम्तिहान, एक टेस्ट के लिए भेजे। अब वापस जाके अल्लाह ताला को जवाब देना है, अल्लाह की तरफ वापस जाना है, लौटना है। जिसको इस बात का यकीन होता है तो वो उसको हक़ कबूल करना मुश्किल नहीं होता, उसको नमाज और सब्र के ज़रिए अपने आप को रोक लेना, थाम लेना मुश्किल नहीं होता उसके लिए। तो हमारे अंदर भी क्या होना चाहिए, इस बात का यकीन होना चाहिए कि जो भी हम दुनिया में कर रहे हैं उसका हमको जवाब देना है। अल्लाह ताला हर चीज़ का हमको सवाल करेंगे, हम करके क्या है। हम दुनिया में भी देखते हैं कि इंसान जब भी किसी को कुछ भी हम देते हैं, अपने बच्चों को ही कुछ देते हैं, तो उसको क्या करते हैं, पूछते हैं कि उसका क्या किया उन्होंने। ठीक है, तो अल्लाह ताला ने बेहिसाब जो नेमतें दे दी हम आपको, तो उसका भी हम आप पे सवाल होगा कि हमने किया क्या है। तो ये चीज़ इंसान को सीधा रखती है। अगर इंसान को ये चीज़ का यकीन हो कि जो भी कर रहे हैं हम
اس کا سوال کیا جائے گا، اس سے پوچھا جائے گا. یہ نعمت تو جو نعمتیں ملی اس کا حساب ہوگا، تو ہم اس کو احتیاط سے صحیح چیزوں میں یوز کریں گے. اگر اس کا یقین نہیں ہوگا تو اس کو ہم جو غلط کاموں میں، ہر غلط کام ہمارے لیے کیا ہوگا، ہر غلط کام ہم کرنے لگیں گے. کچھ فکر ہی نہیں ہوں گی ہم. ہر کسی کو جب جس کو دھوکہ دینا پڑے، جب جس کو لوٹنا پڑے، جب جو خراب کام جو ہمارے فائدے کا ہو، ہر خراب کام ہم کرنے والے بن جائیں گے. اگر یہ یقین نہیں ہو. دنیا میں کیوں اتنا فساد ہے؟ مسلمان کیوں اتنا ذلیل ہے آج؟ مطلب کیوں اتنا رسوا ہو رہے ہر جگہ مسلمان؟ کیونکہ ہم لوگوں کو یہ یقین نہیں رہا کہ اللہ کے پاس جانا ہے. جس کو یہ یقین رہتا ہے انہیں سب کے سامنے بھی اچھا ہوتا ہے، ان کے پیچھے بھی اچھا ہوتا ہے. تو یہ یقین اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ملاقات کا یقین ہمارے اندر پیدا کرے اور ہماری اصلاح فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں نماز اور صبر کے ذریعے اللہ کی مدد کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں نیکی کا حکم دینے اور نیکی خود عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو نیک توفیق دے اور اللہ کا فرما بردار بندہ بنائے. ہم سب کو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے بھر دے اور اللہ کی رسول کی محبت اور اللہ کے رسول کی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیرا کثیرا. سبحان رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرا کثیرا.